پاکستان کے ایک شہری نے چیف جسٹس سپریم کورٹ آف پاکستان سے ایک اہم ایشو پر درخواست کی ہے. عنوان ہے اس درخواست کا, جب مر جائے گی مخلوق تو انصاف کرو گے. درخواست گزار نے کہا ہے کہ ملک بھر میں الیکٹرک سپلائز کمپنی سے درج ذیل 13 نکاتی ٹیکسز کی وضاحت طلب کی جائے. نمبر 1, بجلی کی قیمت ادا کر دی تو اس پر کون سا ٹیکس. نمبر 2, کون سا فیول پر کون سی ایڈجسٹمنٹ کا ٹیکس. نمبر 3, کس پرائس پہ الیکٹریسٹی پہ کون سی ڈیوٹی. نمبر 4, کون سے فیول کی کس پرائس پر ایڈجسٹمنٹ. نمبر 5, بجلی کے یونٹ کی قیمت جو ہم ادا کر چکے ہیں پر کون سی ڈیوٹی اور کیوں. نمبر 6, ٹی وی کی کون سی فیس جبکہ ہم الگ سے پیسے دے کر کیبل استعمال کرتے ہیں. نمبر 7, جب بل ماہانہ ادا کیا جاتا ہے تو یہ بل کی کوارٹرلی ایڈجسٹمنٹ کیا ہے. نمبر 8, کون سی فائنانس کی کاسٹ چارجنگ. نمبر 2, جب استعمال شدہ یونٹ کا بل ادا کر رہے ہیں تو کس چیز کے ایکسٹرا چارجز. نمبر 10, کس چیز کے اور کون سے فردر چارجز. نمبر 11, ود ہولڈنگ چارجز کس شے کی. نمبر 12, میٹر تو ہم نے خود خریدا تھا, اس کا کرایہ کیوں. نمبر 13, بجلی کا کون سا انکم ٹیکس. نمبر 14, اگر گزشتہ 6 ماہ میں ایک دفعہ بھی آپ کے یونٹ 200 کو ٹچ کر جائے تو اگلے 6 ماہ کے یونٹ کا ریٹ پہلے 200 یونٹ والا ہی ہوگا, جبکہ ہر مہینے ادائیگی کرنے پر بار بار ادائیگیاں. یہ کون سا ظلم کا فارمولا ہے. یہ اس شہری کی درخواست ہے چیف جسٹس سپریم کورٹ آف پاکستان سے. سب عباد سے درخواست ہے کہ اس ویڈیو کو جتنا ہو سکے سوشل میڈیا اور تمام گروپ میں شیئر کریں, اس سے بھی آپ کے بچوں کا مستقبل جڑا ہے. برائے کرم کم از کم 5+ گروپ میں سینڈ کریں. شکریہ.